अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। लोग दुनिया से चले जाते हैं, लेकिन जो पीछे वाले हैं वो तब तक उनको याद करते रहते हैं जब तक कि वो खुद उस दुनिया से नहीं चले जाते। कभी अच्छी यादों के साथ और कभी बुरी यादों के साथ। हमारी अच्छी यादें जुड़ी हैं नाज़िया हसन के साथ। सब लोग जानते हैं वो लोग जो 60s 70s और 80s में पैदा हुए, वो लोग नाज़िया हसन को ना जानते हों ये पॉसिबल नहीं है। एक ऐसी गुलकारा जो ना सिर्फ पॉप सिंगर थी, जिन्होंने ना सिर्फ अपनी ड्रेसिंग से, अपने स्टाइल से, अपनी सिंगिंग से लोगों को मुतासर किया, बल्कि बाउंड्री पार भी अगर देखें तो भारत के अंदर आज भी उनके गानों को रीमेक किया जाता है। नाज़िया हसन के बारे में, उनकी मौत के बारे में सुनने के बाद दुनिया इस कदर एक स्टेट ऑफ ग्रीफ में चली गई थी, इस कदर परेशान हो गई थी, क्योंकि इतनी खूबसूरत चुलबुली, इतनी खूबसूरत, इतनी पढ़ी लिखी, और वो लॉयर भी थी, आपको पता है। मगर नाज़िया हसन की मौत हुई थी कैंसर से, और उसके बाद वो दारे फ़ानी से कूच कर गई थी। हर साल 13 अगस्त को उनकी बरसी होती है। आप सब लोग जानते हैं कि नाज़िया हसन 1965 3 अप्रैल को पैदा हुई थी, और अब की बार उनकी 21वीं बरसी थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली फिर से एक दूसरे के ऊपर इतनी इल्ज़ाम तराशी की गई कि जो नाज़िया हसन के एक्स हस्बैंड हैं, उनके साबिक शौहर हैं, उन्होंने इल्ज़ामात लगाए नाज़िया हसन के भाई के ऊपर। नाज़िया हसन के भाई ने इल्ज़ाम लगाया उनके शौहर पे कि उन्होंने नाज़िया हसन को बेसिकली जहर दिया था, वो कैंसर से फौत नहीं हुई थी। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि दोनों की शादी कैसे हुई थी और क्या इल्ज़ामात है जो एक दूसरे के ऊपर वो लगा रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि आप लोगों को अच्छे तरीके से याद होगा और आपने सुना भी होगा कि नाज़िया हसन जो है वो पाकिस्तान में पैदा नहीं हुई थी, वो लंदन में पैदा हुई थी। ब्रिटेन की वहीं की नेशनैलिटी उनके पास थी, और उनकी शादी भी बाहर के मुल्क में ही हुई थी। बेशक पाकिस्तानी नयाद थे, लेकिन थे उनके पास बाहर की नेशनैलिटी थी। उनके शौहर का नाम था इश्तियाक बेग, और उन्होंने उनके साथ लव मैरिज की थी। आप सब लोग जानते हैं कि 90s के एरा में नाज़िया हसन जब गाना गाती थी तो उनके भाई हमेशा उनके साथ होते थे, जिनका नाम था ज़ुहैब हसन। दोनों बहन भाइयों का इतना ज़्यादा प्यार था कि एक मर्तबा एक कंट्रोवर्सी निकली थी, जिसमें ज़ुहैब हसन ने शायद मासूमियत में या बेवकूफ़ी में ये बात कर दी थी कि अगर इस्लाम इजाज़त देता होता तो मैं अपनी बहन से शादी कर लेता, मतलब मैं अपनी बहन को किसी और के पास ना जाने देता। शायद ये उनकी मोहब्बत थी और उस मोहब्बत में उन्होंने ये सब कुछ कह डाला था, मगर उसके बाद कंट्रोवर्सीज़ का आगाज़ हुआ। नाज़िया हसन की अगर शादी की बात करें तो 1995 यानी 1995 में उन्होंने शादी की इश्तियाक बेग के साथ, लव मैरिज, और उसके बाद ही बहुत सारे मसले बनना शुरू हो गए। अब 21वीं बरसी के मौके पे जो नाज़िया हसन के भाई हैं ज़ुहैब हसन, उन्होंने बहुत संगीन किस्म के इल्ज़ामात लगाए हैं उनके एक्स हस्बैंड के ऊपर। सबसे पहला इल्ज़ाम तो ये था कि ज़ुहैब हसन यानी नाज़िया हसन के भाई ने ये इल्ज़ाम लगाया कि उनके जो शौहर थे उन्होंने नाज़िया हसन के ऊपर बहुत ज़्यादा मज़ालिम ढाए। जब उनकी शादी हुई तो वो उनको मारा करते थे, और बरतानिया के अंदर उन्होंने उनको घर के अंदर जो है वो ना सिर्फ ज़दोकोब किया, बल्कि घर के अंदर ही उनको बांध के रखते थे। इसके बाद उन्होंने अगला इल्ज़ाम ये भी आयद किया कि जब उनकी बहन की डेथ हुई थी तो वो एक नॉर्मल डेथ नहीं थी, माना कि उनको कैंसर था, और इसीलिए अपनी बीवी से छुटकारा पाने के लिए उनके शौहर ने उनको जहर दे दिया था। और उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि नाज़िया हसन के जो एक्स हस्बैंड हैं वो आज भी क्लेम करते हैं कि उनकी तलाक नहीं हुई थी और वो उनके आज भी शौहर हैं, जबकि उनकी तलाक हो चुकी थी। उसका सबूत यह है कि वो हाई कमीशन गई थी और वहाँ जाकर उन्होंने ये चीज़ जो है वो बताई थी कि मेरा शौहर जो है वो मुझ पर जुल्म करता है, और उस हवाले से उन्होंने खुला ले ली थी। अच्छा, मज़ीद इल्ज़ामात की एक लंबी सी लिस्ट मैंने लिख के रखी है जो ज़ुहैब हसन ने इल्ज़ामात लगाए, और ये भी आपको बताऊंगी कि उनके शौहर ने इन इल्ज़ामात के बदले में क्या जवाब दिया है, उनका क्या रद्द अमल आया है। अच्छा जी, इल्ज़ाम अगला ये था कि जैसे कि मैंने आपको जहर के बारे में बता दिया, तलाक के बारे में बता दिया, जुल्म और सितम के बारे में बता दिया। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि इन्होंने अपना बेटा भी अपने पास नहीं रखा, बल्कि बेटे की कस्टडी जो है वो ज़ुहैब हसन के पास ही है। और मज़ीद जो है उन्होंने बताया कि ये हमेशा से मेरी बहन को तंग करते रहे, और आज मैं इस शख्स से इतनी ज़्यादा नफ़रत करता हूँ कि मैं इसका नाम भी लेना पसंद नहीं करता। ये कहा ज़ुहैब हसन ने। अब आया रद्द-ए-अमल उनके शौहर का, उनके एक्स हस्बैंड का। सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि मुझे जो साबिक शौहर कहा जा रहा है, मुझे जो कहा जा रहा है कि मेरी तलाक हो चुकी है या खुला हो चुकी है, उसके हवाले से ये टोटली झूठ बात है। और इस हवाले से उन्होंने कहा कि आप लोग जा सकते हैं बरतानिया के ऑफिस में और वहाँ जाकर आप तस्दीक कर सकते हैं, और सबूत के तौर पे आपको पता चल जाएगा कि वहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि क्या मेरी तलाक हुई थी या नहीं हुई थी। यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि जो डेथ सर्टिफिकेट है उसके ऊपर भी लिखा हुआ है कि तलाक नहीं हुई।
اس کے بعد سیکنڈ الزام کا جواب دیتے ہوئے نازیہ حسن، ہم پھر بھی ایکس ہسبینڈ کہہ رہے ہیں کیونکہ وکیپیڈیا کے اوپر بھی وہ ایکس ہسبینڈ ہی شو ہو رہے ہیں، اور زہیب حسن کے الزام کے مطابق بھی وہ ایکس ہسبینڈ ہے، اس لیے میں ایکس ہسبینڈ کا لفظ استعمال کر رہی ہوں۔ اچھا، دوسرے الزام کی تردید کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جو مجھ پہ یہ الزام لگا کہ میں نے نازیہ حسن کو زہر دیا تھا، تو میں آپ سب لوگوں کو بتاتا چلوں کہ ان کی ڈیتھ کے اوپر بھی لکھا ہوا ہے کہ وہ ایک نارمل ڈیتھ تھی، کینسر کی وجہ سے تھی، اور آپ سب لوگوں کو یاد ہوگا کہ 2000 میں ان کی ڈیتھ ہوئی تھی، سن 2000 میں نازیہ حسن کی، اور اس وقت ان کو کینسر ڈیٹیکٹ ہوا تھا، ڈائگنوز ہوا تھا۔ لیکن ان کے شوہر نے انکشاف کرتے ہوئے بتایا کہ اصل میں ان کو جو کینسر ہوا تھا وہ 1992 میں ہوا تھا، حالانکہ شادی جو ہے وہ 1995 میں ہوئی تھی، اور ان کا جو ایک بیٹا بھی ہے جس کا نام ہے آریز حسن، اس کے بارے میں بھی الزام انہوں نے عائد کرتے ہوئے کہا کہ بیٹے کے نام کے ساتھ ان کا نام لگنے کے بجائے زہیب حسن اپنا نام لگاتے ہیں، اور بیٹے کا نام ہے جی آریز حسن۔ اور اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ میرا جو بیٹا ہے وہ بھی انہوں نے اپنی کسٹڈی میں رکھا ہوا ہے، اور نازیہ حسن ایک فاؤنڈیشن چلاتی تھی، اس کے حوالے سے بھی الزام عائد کرتے ہوئے ان کے شوہر نے کہا کہ وہ فاؤنڈیشن بھی جو ہے وہ زہیب حسن نے اپنے پاس رکھی ہوئی ہے، میرا بیٹا بھی اپنے پاس رکھا ہوا ہے، اور مجھ پہ یہ جھوٹا الزام بھی لگایا کہ میں نے ان کو زہر دیا تھا، جبکہ 1992 میں ان کو کینسر ہوا تھا، اس کے بعد وہ ٹھیک ہو گئی تھی، اور اس کے بعد 2000 میں ان کو دوبارہ سے کینسر ہو گیا تھا، اور اس کے بعد ان کی جو ایک طبعی موت ہوتی ہے وہ ہوئی تھی۔ اس کے بعد مزید غصے میں آتے ہوئے ان کے شوہر نے، ایکس ہسبینڈ نے، یہ الزام ان تمام الزامات کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ اب میں زہیب حسن کے اوپر جو ہے نا وہ ہرجانے کا دعویٰ کروں گا، جو پورے 1 ارب روپے کا ہوگا، جو کہ زہیب حسن کو اب ادا کرنا پڑے گا کیونکہ انہوں نے میرے اوپر بے بنیاد الزامات لگائے ہیں۔ نازیہ حسن کے شوہر نے یہیں تک بات نہیں روکی، بلکہ انہوں نے مزید الزامات کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے یہ بھی کہا تھا کہ زہیب ہماری شادی کے بہت زیادہ خلاف تھے، اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ ہم لو میرج کریں، اور اس کی ریزن انہوں نے یہ بتائی کہ نازیہ حسن بہت پیسہ کماتی تھیں، اور ان کے بھائی کو یہ لالچ تھا کہ اگر ان کی شادی ہو جائے گی تو یہ پیسہ جو ہے وہ کہیں اور چلا جائے گا، اسی لیے وہ پہلے دن سے ہماری شادی کے خلاف تھے، اور اسی وجہ سے شادی کے بعد یا ان کی وفات کے بعد بھی انہوں نے بیٹا اپنے پاس رکھا، فاؤنڈیشن خود چلا رہے ہیں۔ اب اس الزام کا جواب دیتے ہوئے نازیہ حسن کے بھائی نے کہا کہ فاؤنڈیشن تو میں چلاتا ہی نہیں ہوں، فاؤنڈیشن تو میری والدہ چلاتی ہیں۔ اور بیٹے کے حوالے سے نازیہ حسن کے ایکس ہسبینڈ نے کہا کہ جناب بیٹا تو میرا ہے، رکھا بھی ان لوگوں نے اپنے پاس ہے، لیکن اس کے باوجود میں نے اس کا جتنے بھی اخراجات ہیں، تعلیمی اخراجات ہیں، وہ سب میں نے پورے کیے ہیں۔ جس کا جواب دیتے ہوئے نازیہ حسن کے بھائی نے یہ کہا کہ آج تک اس شخص نے، جب سے ہماری بہن اس دنیا سے گئی ہے، ہم سے رابطہ نہیں کیا۔ اس بچے کی کسٹڈی نہ صرف ہمارے پاس ہے بلکہ اس بچے کے جتنے تعلیمی اخراجات ہیں وہ بھی ہم اپنی پاکٹ سے ادا کرتے ہیں، اور پاور آف اٹرنی بھی ان کے پاس ہے، نازیہ حسن کے بھائی کے پاس، تو تمام فیصلے بھی میں خود کرتا ہوں۔ اور یہ انسان جو کہہ رہا ہے کہ اس بچے کو میں دیکھتا ہوں، نان نفقہ اور تمام جو پیسے ہوتے ہیں بچے کے، جو اخراجات ہوتے ہیں، وہ میں پورے کرتا ہوں، جو کہ ٹوٹلی جھوٹ ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ بہرحال ہم دعا کریں گے کہ نازیہ حسن آج بھی اس دنیا سے، وہ ظاہری طور پہ چلی گئی ہیں لیکن آج بھی وہ لوگوں کے دلوں میں زندہ ہیں، آج بھی لوگ ان کو یاد کرتے ہیں۔ 21ویں برسی کے موقع پہ اس طرح کی باتیں اور ایک دوسرے پہ الزامات، میرا خیال ہے اچھا نہیں لگتا، لیکن پھر بھی نازیہ حسن کے بھائی نے یہ الزامات اس لیے عائد کیے کیونکہ ان کا دل بہت زیادہ دکھا ہوا تھا، اور وہ کہتے تھے کہ میں ان کے شوہر کا نام بھی لینا پسند نہیں کرتا، اور ان کے شوہر نے بھی آگے جو 1 ارب ہرجانے کے نوٹس کا دعویٰ کر دیا ہے۔ اب آگے جا کے دیکھتے ہیں کہ یہ تو شاید اسی طرح سے لڑتے رہیں گے، لیکن یہ سب کچھ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہتر ہی ہوتا کہ آج 21ویں برسی کے موقع پہ یہ دونوں افراد آپس میں بیٹھ کے ان کے لیے کچھ پڑھائی کرتے، ان کو کچھ بخشش کرتے، کوئی قرآن پاک پڑھتے، کوئی برسی مناتے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ آج نازیہ حسن کی برسی کے موقع پہ دونوں پارٹیز بے شک ایک دوسرے کے اوپر تابڑ توڑ حملے کر رہے ہیں، لیکن ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ اگر ہمارے ملک کی ایک لیجنڈ تھیں جو کینسر سے اتنی تکلیف سے اس دنیا سے گئیں، ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ آج ان کی برسی کے موقع پہ ہم ان کے لیے ایک بار فاتحہ ضرور پڑھ دیں۔ آپ جتنے بھی لوگ اس وقت میرا ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ایک بار اول آخر درود شریف پڑھ کے، بیچ میں 3 بار کل شریف، 1 بار الحمد شریف پڑھ کے ان کی روح کو اصالِ ثواب پہنچائیں، کیونکہ وہ اس دنیا میں اب نہیں ہے اور ان کو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہوگی، کیونکہ روح جو ہوتی ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوتی، جسم ختم ہوتا ہے۔ تو ایسے موقع پہ ہم لوگوں کا فرض یہ ہے کہ اگر میں نے یہ خبر آپ تک پہنچائی ہے تو ہم ان کے لیے دعائے فاتحہ ضرور کریں۔ میں امید کرتی ہوں کہ اگلی برسی پہ ایک دوسرے پہ الزام تراشی کرنے کے بجائے یہ لوگ ان کی روح کو اصالِ ثواب کے لیے کچھ نہ کچھ کریں گے۔ آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے، اور آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ جو نازیہ حسن کے بھائی نے الزامات عائد کیے ہیں آپ کو وہ صحیح لگ رہے ہیں، یا جو ان کے شوہر نے اپنا رد عمل دیا آپ کو وہ لگتا ہے؟ جو بھی آپ کو لگتا ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد